اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہ لوگ سچے ہیں اور یہ متقی لوگ یہ ہیں جن کے اندر یہ چیزیں موجود ہوں, جو اللہ کو جانے, اللہ کو مانے, انبیاء کرام کو مانے, اللہ کی کتابوں کو مانے, قیامت پر ان کا ایمان ہو اور وہ ثابت قدم ہو, تکلیف کے وقت میں, مصیبت کے وقت میں, جنگوں کے وقت میں وہ ثابت قدم رہیں, یہ لوگ جو ہیں یہ مومن ہیں, یہ لوگ سچے متقی ہیں. جو لوگ صرف نماز پڑھ کر ان کو اپنے وعدے کا خیال نہیں ہے, اپنے چیز کا خیال نہیں, ہم نے یہ وعدہ کیا ہے, زمانے کے جھوٹ, زمانے کے دھوکہ دے, فریب دے لوگوں کو اور نماز ہی پڑھیں, کہ تمام چیزیں ایک شخص سے موجود ہوں, وہ مومن کہلاتا ہے, وہ سچا کہلاتا ہے, وعدے کا سچا اور ثابت قدم, اللہ کو ماننے والا, اللہ کے رسولوں کو ماننے والا, کتابوں کو ماننے والا, تمام خوبیوں سے موجود ہوں, اس کا نام اولئک الذین صدقوا, یہ لوگ صادق ہیں, اولئک هم المتقون, اور یہ متقی لوگ ہیں.